اللهم لا تجعل من ذنبنا إلا غفرته ولا همنا إلا فرجته ولا كربا إلا نفذته ولا كربا إلا كشفته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كل الدنيا ومن عذاب الآخرة. آمين. اللهم أصلح لنا في ذريتنا وبلدنا. اللهم أصلح لنا في ديننا. اللهم أصلح لنا دنيانا. اللهم أصلح لنا آخرتنا. اللهم أجرنا اللهم أجر زيادة الحياة خير لنا. اللهم أجر الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم أجر الموت راحة لنا من كل شر. يا أرحم الراحمين. قرآن كريم جي بركة سان سنجباج فرما. قرآن كريم جي بركة سان حضرت پیسن کے آفیت ہوتا فرما. ان خانقاہ کے ذکر سان صلاة و سلام درود سان کلام پاک کے اطراف سان میں شعبات فرما. ان جماعت کے قرآن کریم قرآن کریم جی برکت میں صحابات فرما. اللہ العالمین اصلا جی والدین جی مغفرت فرما. اصلا جی استادن جی مغفرت فرما. اصلا جی بزرگن جا درجہ بلند فرما. خاص طرح اپنی سید شاہ مرزا شاہ رضی اللہ عنہ انہوں جد درجہ جنت میں بلند فرما. اصلا جی قریب رب اصلا جی ماتمان جی باج فرما. اصلا جی بوتا ہی معاف فرما. ایمان جی سلامتی ہے حافظ اللہ فرما. اللہ العالمین اصلا جی خلقہ جی موتا جی کا بنا عطا فرما. پہنچی ذات جی موتا جی فرما. یا رحم الرحمین ان خانقاہ کے پہنچے ذکر تھا تلاوت تھا ضرور شریف تھا مشابہ تھا. اصلا جی رمی بچن ننڈڑن بھرگن قرآن کریم جی دولت حاصل کیا انہوں نے والدین کی آخرت میں تاج عطا فرما. قرآن جو استادن سے مہربانی فرما. قرآن کریم انہیں معصوم مارن کے صدقے اصلا جی گناہ جی معافی عطا فرما. یا رحم الرحمین اصلا جی عملن میں اصلا جی ہوری خالی ہیں. قرآن کریم قرآن کریم حدیث کی برکت انہیں جی صدقے اصلا جی مہربانی فرما. اصلا جی والدین جی مغفرت فرما. اصلا جی اساتذہ جو درجہ بلند فرما. حضرت استاد محمد صابر رحمت اللہ علیہ سائیں مفتی صاحب قاضی رحمت اللہ علیہ استاد مولانا تقدس علی استاد مولانا کریم رش استاد عبدالسلمان سبھی کے مسا پنجی باج فرما. یا رحم الراحمین بیمار کے شفا عطا فرما. جن دوستن بیمار میرا وصیت کے یا ان کے شفا عطا فرما. اصلا جی ڈاکٹر منظور احمد کے شفا عطا فرما. یا رحم الراحمین اصلا جی جن جن عزیزن قریب ان دعا کی وصیت کیا انہیں سبھی کی مسا پنجی باج فرما. انہیں دعا جی قبول فرما. قرآن کریم کے اولاد ان کے صالح اولاد عطا فرما. الہ العالمین جن کے نرینا اولاد نہ ہے ان کے صالح نرینا اولاد عطا فرما. الہ العالمین پنجی حبیب کے صدقے سبھی صاحبان سے پنجی باج فرما. الہی تو ستائی فرما تو رحمان رحیم غفور رحیم رحمت للعالمین کے صدقے اصلا سے پنجی رحمت فرما اصلا سے باج فرما. مفتی عبدالرحیم اللہ تعالیٰ انہوں نے رحمت فرما. مولا کریم انہوں نے مجھے رحمت فرما. مفتی ترم محمد نے رحمت فرما. مولا کریم انہوں نے دس گاہ ہم کے ہمیشہ آباد فرما. انہوں نے اولاد کے لئے کیوں اتحاد ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب العالمين جدا جماعت روضة نجي زيارت سے آئیا مولا کریم ہم سب کی عافیت عطا فرما. حضرت پیسے شمعت اللہ شاہ صالح کے مولا کریم عافیت عطا فرما. انہوں نے اولاد کے نیک سارے صحیح فرما. اللہ العالمین خانقاہ کے آباد فرما.
جماعت کی آواز سننا جماعت جماعت کی آواز سننا